वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने जमात दहम जोग्राफ़िया का सबक नंबर 1 से 9 तक मेन पॉइंट्स मैंने पेश किया था वीडियो की शक्ल में। अब मैं नहम जमात जोग्राफ़िया का मेन पॉइंट्स अलग अलग वीडियोज़ में पेश कर रहा हूँ। ये पहला वीडियो है जिसमें सबक नंबर 1, 2 और 3 के मेन पॉइंट्स पेश किए जाएंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि आपके इम्तिहान के लिए मुख्तलिफ़ इम्तहानात के लिए NTSC, MTSC और दूसरे स्कॉलरशिप इम्तहान के लिए काफ़ी अहम है। आइए सबक नंबर 1 का मेन पॉइंट देखते हैं। दर्जा बंदी वाले नक्शे या तकसीमी नक्शे किसी ख़ास मकसद के लिए बनाए गए नक्शों को मकसदी नक्शा कहते हैं। यानी सवाल पूछा जा सकता है मकसदी नक्शे से क्या मुराद है। दूसरा पॉइंट है दर्जा बंदी वाले नक्शे या तकसीमी नक्शे 3 किस्म के होते हैं, नुकाती, साए वाले और मसावी कदर वाले। तीसरा पॉइंट है किसी अनासिर की तकसीम को नुकाती तरीके से ज़ाहिर किया जाता है, यानी आबादी की तकसीम या हैवानात की तकसीम वगैरह किसी भी तकसीम को नुकाती तरीके से ज़ाहिर किया जाएगा। चौथा पॉइंट है कदर के मद्देनज़र हर नुक्ते की जसामत एकसा यानी एक जैसी होती है। पाँचवा पॉइंट है आबादी की तकसीम ज़ाहिर करने के लिए देहात की आबादी को नुक्तों के ज़रिए और शहर की आबादी को दायरे के ज़रिए ज़ाहिर किया जाता है। शहर की आबादी ज़्यादा होती है तो बड़ा दायरा, देहात की आबादी कम होती है तो छोटे छोटे नुक्तों के ज़रिए। छठा पॉइंट है साए वाले नक्शों के ज़रिए आबादी किसी और आमिल की कशाफत गुंजानपन को ज़ाहिर करती है। साए वाले नक्शों से आबादी की गुंजानपन या किसी दूसरे आमिल की कशाफत या गुंजानपन को बताया जाता है। सातवां है साए वाले नक्शों में रंग की कमी बेशी स्याह व सफ़ेद खाकों का इस्तेमाल होता है। यानी जो हम कोरोप्लेथ मैप बनाते हैं साए वाले नक्शे, तो उसमें रंगों का शेड होता है कमी बेशी या स्याह सफ़ेद लकीरें होती हैं। आठवां पॉइंट है मसावी कदर वाले खतूत के ज़रिए ज़ाहिर किए जाते हैं। मसावी कदर के जो नक्शे हैं ख़त के ज़रिए ज़ाहिर होते हैं और ख़त जहाँ से गुज़रता है उसकी एक ही जैसी कीमत मानी जाती है। नौवां पॉइंट है किसी मकाम की बुलंदी, यानी मसावी कदर के खतूत के ज़रिए कौन कौन से आमिल दिखाए जा सकते हैं। वो है बुलंदी है, यानी ज़मीन की बुलंदी, दर्जे हरारत, बारिश, हवा का दबाव वगैरह, ये आमिल जो है बताए जा सकते हैं खतूत के ज़रिए, मसावी कदर वाले खतूत के ज़रिए। 10वां पॉइंट है यकसा कदर वाले खतूत करीब करीब हों तो आमिल की तब्दीली तेज़ और दूर दूर हो तो तब्दीली धीमी होती है। यानी जैसे बुलंदी को बताया जा रहा है तो कंटूर लाइन से अगर करीब करीब हैं तो इसका मतलब ढलान बहुत ज़्यादा है, दूर दूर हैं तो ढलान बहुत कम है। सबक नंबर 2 अंदरूनी हलचल इंडोजेनिक मोमेंट्स। पहला पॉइंट है रफ्तार की बुनियाद पर ज़मीन की अंदरूनी हलचल दो तरह की होती है, ज़मीन की सुस्त हरकत और ज़मीन की तेज़ हरकत। सुस्त हरकत के असरात बहुत दिनों में सैकड़ों हज़ारों साल बाद ज़मीन पर ज़ाहिर होते हैं, जबकि तेज़ हरकत के असरात फ़ौरी तौर पर चंद सेकंड में ज़मीन पर ज़ाहिर हो जाते हैं, इसलिए तेज़ हरकत कहलाती हैं। सिमत की बुनियाद पर ज़मीन की अंदरूनी हलचल दो तरह की होती है, उफ़क़ी और उमूदी। उफ़क़ी यानी ज़मीन के पैरेलल चलती है, उमूदी यानी ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर तवानाई की लहरें चलती हैं। तीसरा पॉइंट है ज़मीनी शक्लों की बुनियाद पर अंदरूनी हलचल दो तरह की होती है, बर्रे साज़ यानी बर्रे आज़म बनाने वाली कुछ ज़मीनी हिस्सा सतह मुर्तफ़ा मैदान बनाने वाली हरकतें। दूसरा है कोहे साज़ यानी पहाड़ बनाने वाली हरकतें। चौथा पॉइंट है ज़लज़ला और आतिशफ़शां तेज़ हरकत है क्योंकि इसका फ़ौरी असर ज़मीन पर होता है। पाँचवा पॉइंट है नर्म चट्टानों पर उफ़क़ी या उफ़टी लिखा हुआ है, उफ़क़ी सिमत में एक दूसरे की जानिब दबाव पड़ने पर चट्टानों में लहर पैदा होती है, इसकी वजह से लहरदार पहाड़ वजूद में आते हैं। यानी एक ही सिमत में दोनों तरफ से दबाव पड़ता है, चट्टानें मुड़ती हैं तो लहरदार पहाड़ बनते हैं। दूसरा अगला छठा पॉइंट है हिमालय, रॉकी, एंडीज़, आल्प्स, ये लहरदार पहाड़ों के मिसालें हैं पूरी दुनिया में अलग अलग बर्रे आज़मों में। हिमालय सबसे जदीद और अरावली सबसे कदीम सबसे पुराना लहरदार पहाड़ है, ये दोनों भारत में हैं। आठवां पॉइंट है उफ़क़ी सिमत में एक दूसरे के मुखालिफ पाई जाने वाली तवानाई की लहरें। चट्टानों में शगाफ होता है तो उसे दरार कहते हैं, जब तनाव होता है चट्टानें टूटती हैं तो दरार पड़ते हैं। दो मुतवाज़ी दरारों के दरमियान ज़मीन का कोई हिस्सा ऊपर उठ जाए तो तोदा नुमा पहाड़ यानी ब्लॉक माउंटेन कहलाता है। मिसालें इसकी दी गई हैं, यूरोप का ब्लैक फॉरेस्ट, भारत की मेघालय की सतह मुर्तफ़ा तोदा नुमा पहाड़ यानी ब्लैक फॉरेस्ट है, माफ़ कीजिएगा ब्लॉक माउंटेन है।
عزیز طلباء و طالبات، اگر آپ نے اس چینل کو جغرافی ٹیچ ویری نائس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں۔ 11واں پوائنٹ ہے، جب دو متوازی دراڑوں سے زمین کا کوئی حصہ نیچے کی طرف دھنس جاتا ہے تو اسے شگاف وادی یعنی رفٹ ویلی کہتے ہیں۔ نیچے دھنستا ہے تو رفٹ ویلی، اوپر اٹھتا ہے تو بلاک ماؤنٹین بنتا ہے۔ 12واں پوائنٹ ہے، شگاف وادی کی ڈھلان بہت تیز ہوتی ہے۔ بھارت میں نرمدا کی وادی، افریقہ میں گریٹ رفٹ ویلی، یورپ میں رائن ندی کی وادی شگاف وادی کی مثال ہے۔ 13واں پوائنٹ ہے، زمین کے اچانک ہلنے کو زلزلہ کہتے ہیں۔ سطح زمین کے نیچے توانائی کی لہریں خارج ہوتی ہیں جس کی وجہ سے زمین ہلنے لگتی ہے، زلزلہ یا ارتھکویک۔ سطح زمین کے نیچے جہاں زلزلے کی شروعات ہوتی ہے اسے مرکز یا فوکس کہتے ہیں، اور زمین کی سطح پر سب سے پہلے جہاں زلزلہ محسوس ہوتا ہے اسے معاون مرکز یعنی ایپی سینٹر کہتے ہیں۔ اس شکل کو آپ دیکھیے، زلزلہ جو ہے زمین کے اندر وسطی خول میں ہے اور ایپی سینٹر سطح زمین کے اوپر ہے۔ 15واں پوائنٹ ہے، زلزلے میں 3 طرح کی لہریں ہوتی ہیں۔ ابتدائی لہریں یعنی پرائمری ویوز پی، ثانوی لہریں سیکنڈری ویو ایس۔ یہاں ثلاثی غلطی سے لکھا ہوا ہے، سطحی لہر ہے ایل یعنی لانگ ویوز۔ ابتدائی لہریں سب سے پہلے زمین پر آتی ہیں، ٹھوس، مائع اور گیس ہر طرح کے مادوں سے گزر جاتی ہیں، ان کی وجہ سے چٹانیں آگے پیچھے ہلتی ہیں۔ 17واں پوائنٹ ہے، زلزلے کا معاون مرکز زلزلے کے مرکز کے ٹھیک اوپر ہوتا ہے، مرکز کے اوپر معاون مرکز۔ 18واں پوائنٹ ہے، ابتدائی لہروں کے بعد ثانوی لہریں آتی ہیں۔ ان لہروں سے چٹانوں کے ذرات اوپر نیچے ابتدائی لہروں سے آگے پیچھے ہلتی ہیں اور ثانوی لہروں سے اوپر نیچے حرکت کرتی ہیں اور زیادہ تباہ کن ہوتی ہیں۔ 19واں پوائنٹ ہے، ابتدائی ثانوی لہروں کے بعد سطحی لہریں یعنی ایل ویوز آتی ہیں۔ یہ لہریں زمین کی محیط کی سمت میں پھیلتی ہیں اور زیادہ تباہ کن ہوتی ہیں۔ زلزلے کو ناپنے کے لیے زلزلہ پیماں یعنی سیسموگرام یہ آلہ ہے، اس کا استعمال ہوتا ہے۔ زلزلے کو ہم رشٹر پیمانہ یا ریچر اسکیل سے ناپتے ہیں، جیسے لمبائی کو ناپنے کے لیے میٹر سینٹی میٹر کا استعمال کرتے ہیں، اسی سے زلزلے کو رشٹر پیمانہ یا ریچر اسکیل پر ناپتے ہیں۔ 22واں ہے، زمین کے بیرونی مغز سے ٹھوس، مائع اور گیس والے مادے زمین کی سطح کے اوپر پھینکے جاتے ہیں۔ اس عمل کو آتش فشانی عمل یعنی والکینک ایرپشن کہتے ہیں۔ جب آتش فشانی عمل ایک ہی نالی کے ذریعے ہو اور تو اسے مرکزی آتش فشاں کہتے ہیں، جیسے مثلاً جاپان کا فجیاما، تنزانیہ کا کلیمنجارو۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک ہی نالی سے چاروں طرف میگما جمع ہوتا رہتا ہے تو کون کی شکل میں، مخروطی شکل میں پہاڑ بن جاتا ہے۔ 24واں پوائنٹ ہے، جب آتش فشانی عمل کئی دراڑوں سے یعنی دور دور تک کئی دراڑ سے لاوا باہر آتا ہے تو اسے دراڑ نما آتش فشاں کہتے ہیں، جیسے بھارت کے دکن کی سطح مرتفع، اس میں پہاڑ نہیں بنتے، اس میں میدان یا سطح مرتفع بنتی ہے۔ 25واں پوائنٹ ہے، عمل کی دریدگی کی بنیاد پر آتش فشاں 3 قسم کے ہوتے ہیں، زندہ، مردہ اور خوابیدہ۔ زندہ یعنی ایسے آتش فشاں جن میں سے آتش فشانی مادے ہمیشہ نکلتے رہتے ہیں۔ مردہ یعنی ایک بار آتش فشانی عمل ہو گیا تو نالی ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتی ہے، دوبارہ کبھی عمل نہیں ہوتا۔ تیسرا ہے خوابیدہ، یعنی کچھ عرصے کے لیے آتش فشانی عمل ہوتا ہے، بند ہوتا ہے، پھر بند ہوتا ہے، یعنی خوابیدہ حالت میں۔ جزیرہ بیرون بھارت کا وہی زندہ آتش فشاں عمل ہے۔ سبق نمبر 3 ہے، بیرونی عمل حصہ اول، ایکسوجینک مومنٹس پارٹ 1۔ چٹانوں کا اپنی جگہ پر ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جانا فرسودگی کہلاتا ہے، ویدرنگ۔ دوسرا ہے، فرسودگی 3 قسم کی ہوتی ہے، طبعی، کیمیائی اور حیاتیاتی فرسودگی۔ تیسرا، خشک علاقوں میں طبعی فرسودگی یعنی جہاں بارش کم ہوتی ہے، جیسے ریگستانی علاقے، وہاں طبعی فرسودگی کا عمل زیادہ ہوتا ہے۔ مرطوب علاقوں میں یعنی جہاں بارش زیادہ ہوتی ہے وہاں کیمیائی فرسودگی ہوتی ہے زیادہ۔ چوتھا پوائنٹ ہے، درجہ حرارت، پانی کے جم جانے اور چٹانوں کے قلماؤ کی وجہ سے طبعی فرسودگی ہوتی ہے۔ 5واں پوائنٹ، چٹانوں کے ذرات الگ الگ ہو جاتے ہیں، اسے چٹانوں کا بکھراؤ کہتے ہیں۔ انسان، نباتات، حیوانات، کیڑے مکوڑوں کی وجہ سے حیواناتی فرسودگی ہوتی ہے۔ چونے اور لوہے والی چٹانوں میں کیمیائی فرسودگی کا عمل زیادہ ہوتا ہے، یعنی جن چٹانوں میں چونا ہوتا ہے، پانی ملتا ہے تو پانی میں چونا گھل جاتا ہے۔ اسی طرح سے لوہے والی چٹانوں میں جب پانی یا آکسیجن ملتا ہے کیمیائی عمل ہوتا ہے، وہ چٹانیں لال ہو جاتی ہیں، اس میں زنگ لگ جاتی ہے لوہے کے اندر۔ 8واں، چیونٹیوں، چوہے اور خرگوش وغیرہ جانداروں میں بل بناتے ہیں زمین میں، جس کی وجہ سے حیواناتی فرسودگی ہوتی ہے۔ 9واں، چٹانوں سے علیحدہ ہونے والے ٹکڑے زمین کی کشش کی وجہ سے نیچے کی جانب آتے ہیں تو اسے چودوں کی جھیج کہتے ہیں۔ 10واں ہے، بارش کے دنوں میں پہاڑی علاقوں میں چٹانیں نیچے کی جانب تیزی سے کھسکتی ہیں، اسے چٹانوں کا کھسکنا لینڈ سلائڈنگ کہتے ہیں۔ یاد رکھیے، بارش کے دنوں میں
جب چٹانیں ڈھیلی ہو جاتی ہیں بارش کی وجہ سے، وہ چٹانیں نیچے کی جانب ڈھلان کی طرف آتی ہیں، پہاڑی علاقوں میں بڑے پیمانے پر جان و مال کا نقصان ہوتا ہے۔ ہوا، دریا، برفانی دریا، سمندر کا پانی، زیر زمین پانی کی وجہ سے چٹانوں کی کھدائی ہوتی ہے، اسے اوریاں کاری یا ایروزن کہتے ہیں۔ جی طلباء و طالبات، اس طرح اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔